अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम हूँ। इंज़मामुल हक पाकिस्तानी टीम के चीफ सेलेक्टर, साबिक़ क्रिकेटर, साबिक़ कप्तान, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। एक अहम खबर सामने आई है। इस खबर के क्या मज़मूनात होते हैं आज उस पर बात करते हैं। और बाबर आज़म की एक व्हाट्सएप चैट लीक हुई है, उस पर बात करते हैं कि वो करनी चाहिए थी, नहीं करनी चाहिए थी, क्या नहीं। पहले इंज़मामुल हक को, इंज़मामुल हक की आज खबर आई है कि उन्होंने अपने चीफ सेलेक्टर जो उनका ओहदा था, मनसब था, उससे वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं। और उन्होंने ये कहा है, इंज़माम का अपना कहना ये था, उनका ये मौक़िफ़ था इंज़मामुल हक का, कि चूँकि बोर्ड मुझे पता लगा कि मेरे पर इल्ज़ामात लगे हैं और बोर्ड ने एक 5 अपनी तहक़ीक़ाती कमेटी बनाई है, तो मैंने सोचा कि उस कमेटी को इन्वेस्टिगेशन अपनी कर लेनी चाहिए, अपनी तहक़ीक़ात करने में क्लियर हो जाऊँ मैं, तब फिर मैं बोर्ड का कोई ओहदा लूँ या मनसब लूँ। ये तो वैसे अच्छी बात है, एक अच्छी रवायत है कि इस लिहाज से जब आपको इल्ज़ामात हों तो आपको पहले क्लियर होनी चाहिए। पहले हम बात करते हैं इल्ज़ाम की। इंज़मामुल हक पे समझिए इल्ज़ाम इसमें ये आया कि कुछ के लिए असल में होता ये है, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम हो, दुनिया की और टीमें हों, अब ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स होते हैं, मुख्तलिफ T20 लीग से खेल रहे होते हैं, काउंटी क्रिकेट है, दूसरे एग्रीमेंट्स होते हैं। तो ये अपने एजेंट रखते हैं, कंपनी रखते हैं, और कंपनी एजेंट से वो निगोसिएशन करते हैं और उनका अपना कमीशन वगैरह होता है। तो इस वक्त कोई 6, 7, 8 प्लेयर्स ऐसे हैं, उनका एक एजेंट है, तल्ला रहमानी नामी आदमी। और वो कंपनी जो बरतानिया में कंपनी रजिस्टर्ड है, उस कंपनी जो खबर जो है जिसको तशवीश फैली और इल्ज़ामात लगे और वो काफ़ी सारे मसाइल पैदा हुए, ये आया कि इंज़मामुल हक भी कि उसके उस कमेटी के जो कमेटी कह रहा हूँ, वो जो भी कंपनी है, उस कंपनी के शेयर होल्डर हैं, बल्कि मालकान में से हैं। और मोहम्मद रिजवान पाकिस्तानी टीम के विकेट कीपर बैट्समैन, वो भी इसमें शामिल हैं। तो इल्ज़ाम उन पर यह लगा कि ये जो एजेंट इतना पावरफुल, ये बेसिकली कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जिसे कहते हैं ना, मफादात के तसादम का इल्ज़ाम ये लगा, क्योंकि उसमें खिलाड़ी ऐसे थे कि जिस शादाब खान है, हसन अली है, इमामुल हक है, और दीगर और खिलाड़ी भी ज़ाहिर है वो वही थे जिनका एजेंट एक ही हो। तो उससे ये इल्ज़ाम ये लगाया गया कि ये कुछ खिलाड़ियों को इन्होंने, जो उनका एजेंट है, उसने शामिल कराया नेशनल टीम में, ताकि वो उनको एग्रीमेंट्स में और बाकी चीज़ों में आगे उनको आसानी हो और मामला हो। ये बड़ा ख़तरनाक और संगीन इल्ज़ाम है इंज़मामुल हक पे। और इंज़माम और चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड ने कहा कि ज़का अशरफ ने कि ये बड़ा संगीन इल्ज़ाम, मेरे इल्म में नहीं था। और ज़ाहिर है ये बात अगर सामने आती तो शायद मेरे ख्याल इंज़मामुल हक को उसका चेयरमैन भी ना बनाया जाता। देखें ना, जो प्लेयर्स का एजेंट हो उसके साथ, और वो चीफ सेलेक्टर हो, उनका एक ही किसी, उनका एजेंट एक ही कंपनी, तो वो तुक नहीं बनती उनका एक ही। और मतलब फिर ज़ाहिर बात है अच्छा, मादी में भी एक ज़माने में मुझे याद है, रमीज़ राजा की अपनी भी शायद कंपनी थी, ये क्या थी, वो ये बात कहा करते थे कि उस वक्त शाहिद खान अफरीदी को और शुएब अख्तर को, ये ग्लैमरस के हैं और खिलाड़ी हैं और ग्लैमर की ये आइकॉन हैं, और उनको टीम में ज़रूर शामिल होना चाहिए। इसके बुनियाद पे क्रिकेट बोर्ड को बिजनेस में और चीज़ों में आसानी होती है। ये गलत बात ही है कि होता ही है कि जब ऐसा हो तो इसका मतलब एक खिलाड़ी परफॉर्म नहीं कर रहा, लेकिन चूँकि उसका एक अपना ख़ास ग्लैमर है, उस बुनियाद उसे खिलाएँ, तो आप एक अहल खिलाड़ी को तो टीम में महरूम रखेंगे, शामिल नहीं होगा टीम में। दूसरी बात है आपकी परफॉर्मेंस टीम के मुतासर होगी। इधर एक खिलाड़ी आउट ऑफ फॉर्म में उसे खिला लिया जाए कि चले जी वो होगा, तो तस्वीरें लगेंगी, शूट्स होंगे, इश्तिहारात होंगे, ये होंगे वगैरह वगैरह। तो अब ये जो करना है, ये जो कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मामला, वो एक सगीर इल्ज़ाम था और उन्होंने बोर्ड ने तहकीकात का हुक्म दिया। अब उसमें इसका नेगेटिव पहलू या गलत पहलू ये है कि ये सारा काम अभी नहीं होना चाहिए था। कुछ दिन इंतज़ार कर लेते, कम से कम हफ्ता एक ही इंतज़ार कर लेते, ताकि पाकिस्तान टीम अपने मैचेस खेल ले, पाकिस्तान टीम वापस आ जाए। इससे मेरा ख्याल है चेयरमैन को, क्रिकेट बोर्ड को, ज़का अशरफ साहब को इस मामले में एहतियात बरतनी, ये इनकी गलती है। एक तो पहले उन्होंने जो कहा, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया शुएब जेट को, एयरवाई को के रिपोर्टर को, जिसमें उन्होंने काफ़ी बातें ऐसी की जो अभी नहीं कहनी चाहिए थी। और उससे पहले भी रिएक्ट, वो मेरे ख्याल वो ज़्यादा रिएक्ट कर रहे हैं चीज़ों में, इनको चाहिए था कुछ दिन इंतज़ार करते। जो व्हाट्सएप चैट का मामला बाबर आजम की, वो भी असल में इल्ज़ाम लगाया राशिद लतीफ़ ने कि बोर्ड के चेयरमैन भी और दूसरे आला अहदेदार बाबर आजम की फ़ोन कॉल्स का जवाब नहीं देते। ज़का अशरफ ने इसको डिनाई किया, उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन फिर वो ज़हर इल्ज़ाम अच्छी से जल पड़ी। फिर कुछ बाज़ एक मारूफ टीवी एंकर ने उसे प्रोग्राम भी कर दिया। सोशल मीडिया पे बहुत सारे व्लॉगर्स हैं, बताशा प्रोग्राम कर रहे हैं, बहुत बात चल रही है। तो उसी मामले में फिर हुआ ये कि इन्होंने मेरा ख्याल है इन्होंने कहा चेयरमैन बोर्ड ने, तो CEO जो क्रिकेट बोर्ड के, उन्होंने बाबर आजम को
ایک WhatsApp میسیج کیا, ان سے پوچھا کہ آپ نے اس طرح آ رہا ہے کہ آپ نے کال کی تھی. بابر اعظم کا اسٹیٹ اوے ایک سمپل ایک سطر کا جواب تھا کہ سر میں نے تو سر کو کوئی کال نہیں کی, یعنی میں نے تو چیئرمین بورڈ کو کال. اب وہ تو چلو بات کلیئر ہو گئی. اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ اگر یہ کہنا تھا تو یہ ویسے وضاحت کر دیتے کہ کہہ دیتے کہ بابر اعظم نے بھی اس کو ڈینائی کیا, کیا مطلب چند دن انتظار کر لیتے, یہ کہہ دیتے کہ بھائی جس میں تردید آئی تھی کہ نہیں ایسی کال نہیں ہوئی, ختم ہوئی بات. تو لیکن ہمارے سابق کرکٹر کو بھی مسئلہ یہ ہے کہ وہ بھی ولاگ کرتے ہیں اور ان کو بھی ویوز چاہیے, کمنٹ چاہیے اور ایک ہائپ چاہیے, تو وہ بھی ایسے الزامات لگاتے ہیں. شعیب اختر بھی ایسے بہت سے غیر ذمہ دار نظام لگاتے ہیں. راشد طیب ایک ویسے میچور آدمی, ذمہ دار آدمی, لیکن ہر وہ ایسی کئی باتیں کر دیتے ہیں جو سٹوریز باؤنس ہو جاتی ہیں. ڈاکٹر نعمان اعجاز کے ساتھ مل کے بھی پروگرام کرتے ہیں. تو ایسے ہی ہو جاتے پھر چیئرمین بورڈ کو زیادہ تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے, انہیں کہنا چاہیے بھائی ان پہ سب بات کر لیتے ہیں, یہ سب باتیں ہوں گی تو چند دن انتظار کر لیں, ہفتہ 10 دن انتظار کر لیں, کرکٹ ٹیم واپس آ جائے. جب آخری 3 میچ ہیں, کل ان کا میچ جب بنگلہ دیش کے خلاف ہے, پھر نیوزی لینڈ سے, پھر انگلینڈ سے, تینوں میچز ہو جائیں تو ٹیم آ جائے. تو ابھی اس وقت ایسی باتیں کرنے سے اچھا تاثر نہیں بنے گا. تو اور اس سے پہلے بھی ایک پریس ریلیز جاری کی گئی جس میں کہا گیا کہ ان کو ذمہ دار جو ہیں وہ کپتان ہیں اور چیف سلیکٹر ہیں اس ٹیم کے, ان کی مرضی کی ٹیم دے گی. یہ بھی غیر ضروری بیان تھا. بورڈ کو زیادہ تحمل سے برداشت سے کرنا چاہیے, ہر چیز پر ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے, خاص طور سوشل میڈیا پہ آنے والی خبروں پر ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے, اور ٹی وی پروگرامس کو بھی دیکھنا نہیں چاہیے. چیئرمین بورڈ کو زیادہ تحمل سے, میرے خیال ان کو اپنے مشیروں میں ان کو ایسے لوگ رکھنے چاہیے جو میچور ہوں, زیادہ سمجھدار ہوں. تو وہ جب انہوں نے کیا یہ کہ بابر اعظم کا اسکرین شاٹ بھی کر دیا اور ایئر بھائی نے وہ چلا بھی دیا, دکھا بھی دیا. اس سے بھی لوگوں کا بہت لوگ اعتراض بھی کر رہے ہیں کہ یہ پرسنل چیٹ ہے, چیٹ لیک ہوئی ہے. ویسے بہرحال ویسے اس سمے تو کوئی پرسنل تو اس طرح کی بات نہیں ہے, یعنی یہ نہیں کہ کوئی ایسی چیٹ ہے جس سے بابر کو امیج کو نقصان پہنچے. سیدھا سادہ بابر سے پوچھا گیا, بابر کا جواب ہے, ایک طرح کی وضاحت ہی ہے. لیکن بہرحال یہ بات تو ہے کہ آپ کا ایک واٹس ایپ آپ کا میسیج تھا, اور واٹس ایپ میسیج جو ہے وہ ایک آپ کا ایک ریکارڈ کی اپنے طور پہ ہی ہوتا ہے, اپنے لیے ہی ہے, یہ اسے میڈیا پہ بہت شیئر کرنے کے لیے تو نہیں ہے. تو اس لحاظ سے تو ہے, لیکن یہ اس طرح کی جو لیک ہے اس میں نہیں آتی. لیکن مجھے کوئی بات یہ ہے کہ زکوٰۃ اشرف بھی سیاسی تقرر سے آئی ہیں, سمرجم سیٹھی کے سیاسی تقرر, تو یہ پولیٹیکل اپائنٹمنٹس ہوتی ہیں, ان کے فیصلے بھی غلط ہوتے ہیں. اس میں تو پہلے ہی آلریڈی کنٹروورشل ہو چکے ہوتے ہیں, لوگ متنازع ہی ہوتے ہیں. جیسے ایسے موقع ہوتے ہیں پہ تنقید اور بڑھ جاتی ہے, اور بہت سی چیزیں مسائل بہت بڑھ جاتی ہیں. انضمام الحق کا جو اب پہلے بھی اسی بات پہ آتے ہیں, انضمام کا استعفیٰ اس لحاظ سے خوش آئند ہے کہ اس کو اچھا انضمام نے اس کو ڈینائی کیا ہے. یہ بھی انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ میرا اس کمپنی سے کوئی تعلق نہیں, میں اس کا مالکان میں نہیں ہوں. اگر یہ بات درست ہے تو پھر پھر ان پہ لگنے والے الزام بھی غلط ہیں. ظاہر ہے جو کنٹرسٹ, پھر یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ کا معاملہ نہیں ہے, تو پھر لگتا ہے کہ انضمام الحق کلیئر ہو جائیں گے. اب کلیئر ہونے کے بعد جب ایسے سنگین الزامات لگے جاتے ہیں نوعیت کے, تو وہاں پہ استعفیٰ دینا میرے خیال میں ایک اچھی بات ہے, ایک اچھی مثال ہے. لیکن میری ذاتی رائے بھی یہی ہے کہ انضمام الحق کی جگہ پہ چیف سلیکٹر کسی اور کو بننا چاہیے. ایسے کھلاڑی کو بننا چاہیے جو جن کے پاس وقت وافر ہو, اور وہ گراؤنڈز میں جائیں اور چھوٹے چھوٹے مطلب دوسرے ڈومیسٹک میچز میں بھی, یعنی بڑی میچز فائنل وغیرہ کے علاوہ بھی میچز میں جائیں اور دیکھیں, ایون انڈر-19 کے میچز میں جائیں, کرکٹ کو دیکھیں, اور لڑکوں کو دیکھیں, ان کو ٹائم لگائیں گراؤنڈوں میں, اپنا خجل خوار ہوں, اور تاکہ وہ دیکھیں جا کے, پتہ کہ ٹیلنٹڈ کھلاڑی ایسے بہت سارے ہیں جو پاکستان ٹیم کو ضرورت ہے ان کھلاڑیوں کو نکالنے میں, آگے لے آنے میں مدد کریں. تو انضمام کے لیے میرا خیال یہ چیزیں مشکل ہیں, تینوں چیزیں. اور ایسے کھلاڑی کپتان ہو, ایسے سلیکٹر جو ینگ پلیئرس کے ساتھ کام کر سکے. مجھے یاد ہے ایک ہی فیصلہ, اچھا فیصلہ جب سیٹی کے دور میں ہوا ہے, جب شاہد افریدی کو چیف سلیکٹر بنایا گیا تھا. شاہد افریدی اپنے ساتھ سلیکشن کمیٹی میں عبدالرزاق کو لیا اور رائے افتخار انجم کو. عبدالرزاق کے پی کے ڈومیسٹک میں کے پی کے ٹیم کے کوچ رہ چکے, اور انہوں نے تینوں فارمیٹ میں, یعنی اس میں T20 میں بھی, ون ڈے میں بھی, اور 4 روزہ کرکٹ میں بھی, کیجن ٹرافی میں بھی, ان میں چیمپئن شپ جیتی ہوئی تھی. تو وہ ایک گراس روٹ لیول پہ, ظاہر ہے جب ڈومیسٹک ٹورنامنٹ سارے کھیلتے ہیں تو آپ مخالف پلیئر سب کھلاڑیوں سے واقف ہوتے ہیں, ان کو دیکھتے ہیں کھیلتے. اور رائے افتخار انجم انڈر-19 میں پلیئرس کے ساتھ کام کر چکے تھے. تو یہ بہت اچھی بات تھی کہ ایسے سلیکٹر تھے جو ینگ پلیئرس کے ساتھ اور گراس روٹ لیول پہ ڈومیسٹک کرکٹ سے اچھی طرح واقف تھے, اور وہ تینوں فارمیٹ میں, یعنی پچھلے سال 2 سال سے. تو اس طرح کے کھلاڑیوں کو لانا چاہیے سابق کرکٹرز کو سلیکشن کمیٹی میں, جو کہ کھلاڑی کو جانتے ہوں, انہوں نے ان کے ساتھ باقاعدہ ان کو دیکھا ہو, اور وہ کوچنگ کی ہو یا ان کے مخالف کوچنگ کی ہو, ان کو پتہ ہو بالنگ میں, بیٹنگ میں, فیلڈنگ میں, کیپنگ میں, اسپن, فاسٹ, ہر طرف سے. تو یہ اس طرح کا میرے خیال میں زیادہ بہتر ہے. تو اگر یہ ایسا ہو تو شاید چیزیں بہتر, اور وہ بولڈ فیصلے بھی کر سکے, بڑے فیصلے بھی کر سکے, پاپولر فیصلوں سے ہٹ کے بھی فیصلے کر سکے. تو بہرحال یہ سب چیزیں آئی ہیں, دیکھیں اس میں کیا آگے
کمیٹی کی جو بورڈ کی طرف سے ہے وہ انویسٹیگیشن میں کیا چیز آتی ہے. تو میں زیادہ تر پولیٹیکل آج کل کر رہا ہوں، لیکن اسپورٹس میں جو لکھ بھی بہت رہا ہوں میں، تو مجھے لگا کہ اس پہ بات کرنی چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.